إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد دو مختلف سورتوں کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. پہلی آیت میں نے سورت الانبیاء کی پڑھی، اور دوسری آیت سورت المائدہ کی. سورت الانبیاء کی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم، اے پیغمبر، ہم نے آپ سے پہلے جس کو بھی رسول بنایا وہ سب انسان تھے، وہ سب مرد تھے. مشرکین مکہ کہتے تھے کہ رسول تو فرشتے کو ہونا چاہیے. اس کا جواب دیا جا رہا ہے کہ تاریخ کا مطالعہ کر لو، تاریخ میں جتنے پیغمبر آئے، جتنے رسول آئے، سب کے سب بشر تھے، سب کے سب انسان تھے. اللہ نے کبھی کسی فرشتے کو نبی اور رسول نہیں بنایا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بات کہی، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، جانتے نہیں ہو تو جاننے والوں سے پوچھ لو، بنا جانے اعتراض مت کرو، بنا جانے تنقید مت کرو، بنا جانے سوال مت کرو، پہلے جاننے والوں سے پوچھ لو اگر تمہارے پاس علم نہیں ہے. دوسری آیت جو میں نے سورۃ المائدہ کی پڑھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم، اے ایمان والو، ایسے سوالات مت کرو اور ایسی چیزوں کے بارے میں مت پوچھو کہ اگر اس کا جواب تمہیں مل جائے تو وہ جواب تمہیں برا لگے. حضرات، یہ دو آیتیں ہیں. پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے سوال کرنے پہ ابھارا ہے، سوال کرنے کی تعلیم دی ہے، کہا کہ کوئی چیز اگر نہیں معلوم ہے پوچھ لینا چاہیے، سوال کر کے معلوم کر لینا چاہیے. اور یہ پوچھا کس سے جاتا ہے؟ اہل الذکر، جو اہل علم ہوتے ہیں، اہل علم سے پوچھا جاتا ہے، اہل علم سے پوچھ کر جان لینا چاہیے. تو پہلی آیت میں سوال کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے، سوال کرنے کی تعلیم دی جا رہی ہے، سوال کرنے پہ ابھارا جا رہا ہے کہ سوال کرو اور علماء سے پوچھو، علم والوں سے پوچھو، علم والوں سے جاننے کی کوشش کرو. دوسری آیت میں کہا گیا کہ ہر سوال پوچھا نہیں جاتا، کچھ سوالات ایسے ہوتے ہیں وہ کیے نہیں جاتے،
کیونکہ وہ سوالات ایسے ہیں کہ اگر ان سوالات کے جوابات اگر تمہیں مل جائیں تو وہ تمہیں برے لگیں. ایک صحابی مثال کے طور پر کیسے سوال کا جواب اگر مل جائے تو جواب ہمیں برا لگے. ایک صحابی نے آ کے کہا یا رسول اللہ اے نبی, پیارے نبی کو ایسے سوالات پسند نہیں تھے لیکن جب سائل سوال کر دیتا تو جواب دے دیتے آپ. کہا اے اللہ کے نبی میرا باپ کہاں ہے؟ معلوم ہے کہ باپ کی وفات شرک کی حالت میں ہوئی ہے, کفر کی حالت میں ہوئی ہے. آ کے پوچھا اینا بھی میرا باپ کہاں ہے؟ آپ نے سیدھے سادھے فرمایا ابو کا فنار, تمہارا باپ جہنم میں ہے. یہی مطلب ہے لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم, ایسے سوالات مت کرو کہ اگر ان کے جوابات تمہیں دے دیے جائیں تو وہ جوابات تمہیں برے لگے. حضرات ان دو آیتوں کی روشنی میں پہلی آیت پوچھنے کی تعلیم دے رہی ہے, سوال کرنے کی تعلیم دے رہی ہے. دوسری آیت کہہ رہی کہ بعض سوالات ہیں وہ کیے نہیں جاتے, پوچھے نہیں جاتے. ان دو آیتوں کی روشنی میں آج کے خطبے میں میں اسی موضوع پہ گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ دین کے سلسلے میں علم حاصل کرتے ہوئے سوالات کرتے ہوئے وہ کیا آداب ہیں جنہیں ملحوظ رکھنا چاہیے, کیا پوچھنا چاہیے کیا نہیں پوچھنا چاہیے, کون سا سوال ہے جو کرنا چاہیے اور کون سا سوال ہے جو نہیں کرنا چاہیے, یہ جاننا ہم سب کے لیے آپ سب کے لیے ضروری ہے. اور اس سلسلے میں بنیادی بات یہی ہے کہ سوال کرنا یہ ہر مسلمان کا حق ہے, ہر جاہل کا حق ہے, ہر نادان کا حق ہے, ہر ان پڑھ کا حق ہے اور ہر عالم کا بھی حق ہے. اگر اسے کوئی مسئلہ معلوم نہیں اپنے سے بڑے عالم سے پوچھنا, اپنے سے بڑے عالم سے سوال کرنا. سوال کرنا ہر نا جاننے والے کا حق ہے. سوال کرنے سے جہالت دور ہوتی ہے, سوال کرنے سے مسائل معلوم ہوتے ہیں, سوال کرنے سے جائز و ناجائز کی تمیز ہوتی ہے, سوال کرنے سے حلال اور حرام کی معرفت حاصل ہوتی ہے, سوال کرنے سے علم بڑھتا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ جو مفسر صحابہ کہلاتے ہیں, ترجمان القرآن کہلاتے ہیں, حبر الامہ کہلاتے ہیں, ابن عباس کم سن ہونے کے باوجود پیارے نبی کے زمانے میں چھوٹے بچے ہونے کے باوجود کتاب الہی کا اتنا گہرا علم انہیں ملا کہ مفسرین صحابہ میں پہلا اور نمایاں نام ابن عباس کا آتا ہے. لوگوں نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھا یہ علم آپ کو کیسے حاصل ہوا, یہ علم آپ کو کہاں سے حاصل ہوا؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا بلسان سؤول وقلب عقول, کہا کہ یہ علم مجھے اگر ملا ہے, یہ علم کی دولت مجھے ملی ہوئی ہے, دو چیزیں ہیں. بلسان سؤول, ایک تو میں جو بھی بات مجھے نہیں معلوم ہوتی تھی اپنے سے بڑے علم والوں سے ہمیشہ پوچھ لیا کرتا تھا, سوال کر لیا کرتا تھا. وقلب عقول, اور جب وہ جواب دیتے تھے ان کی باتوں کو صحیح طریقے سے میں سمجھنے کی کوشش کرتا تھا. یہ سوال کرنے والی جواب اور بات کو صحیح طرح سے سمجھنے والا دل, یہ دو چیزیں ہیں جن کی بدولت اللہ رب العالمین نے مجھے علم کی اس دولت سے نوازا ہے. وہیں حضرات انسان اگر بھیجا سوالات اور کثرت سوال کا عادی ہو جائے, کبھی کبھار وہ ایسے سوالات کر دیتا ہے جو سوالات ہیں اس کے لیے لائق اور زیبا نہیں ہوتے. قرآن مجید کہتا ہے کہ پچھلی امتوں سے جو جرائم ہوئے, پچھلی امتوں سے جو چند غلطیاں ہوئیں ان میں سے ایک یہ بھی, انہوں نے اپنے پیغمبروں سے ایسے سوالات کیے جو انہیں نہیں کرنے چاہیے تھے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ان کے اپنے خاص صحابہ جنہیں حواری کہا جاتا ہے, حواریین نے ایک سوال کر لیا, کہا کہ اللہ نے ساتویں پارے میں ذکر کیا هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائدة من السماء, حواریین نے کہا کہ اے عیسیٰ کیا تمہارا رب آسمان سے کوئی دسترخوان اتار سکتا ہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ آسمان سے کوئی دسترخوان نازل ہو, دسترخوان اترے, اس پہ کھانے کی چیزیں ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہ سوال اچھا نہیں لگا. قالت تقوا اللہ ان کنتم مؤمنین, حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو اگر واقعی مومن ہو, کیسا سوال کر رہے ہو؟ قالوا نريد ان ناكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم ان قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين, انہوں نے کہا کہ عیسیٰ ہم چاہتے ہیں کہ وہ جنت کی روزی ہم دنیا میں کھائیں, ہمارے دلوں کو اطمینان ہو جائے اور اس دسترخوان کو دیکھ کر آپ کی صداقت اور سچائی پہ ہمارا ایمان اور بڑھ جائے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے اس سوال کو ایک سلیقہ مندی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رکھا تو اللہ کی جانب سے جواب آیا قال اللہ انی منزلها علیکم, کہا کہ عیسیٰ اپنی قوم کو بتا دو
دسترخوان مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے میں اتار سکتا ہوں اتاروں گا، لیکن پہلے یہ بات سنا دو، فَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدُ مِنْكُمْ فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ، اگر یہ دسترخوان اتر جانے کے بعد اگر تمہاری قوم میں سے کسی نے کفر کی روش اختیار کی، ناشکری کی روش اختیار کی، ایسی سزا دوں گا، ایسا عذاب دوں گا کہ دنیا والوں میں آج تک میں نے کسی کو ایسی سزا نہیں دی ہوگی. مفسرین کا ایک طبقہ کہتا ہے اس دھمکی اور اس وعید کو سن کر حواریین اپنے اس مطالبے سے باز آ گئے، اس لیے وہ دسترخوان اترا نہیں. بہرحال دیکھیے ایک ایسا سوال جو انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا. عیسیٰ علیہ السلام نے بھی انہیں نصیحت کی، اتقوا اللہ کہہ کر اللہ سے ڈرو اور ایسے سوالات نہ کرو. اسی لیے حضرات شریعت کی نظر میں بہت زیادہ پوچھنے کا مزاج، بہت زیادہ سوال کرنے کا مزاج، کثرت سوال کا مزاج شریعت کو ناپسند ہے. ان اللہ، بخاری کی روایت ہے، ان اللہ تعالی کریہ لکم قیل وقال وکثرت السوال واضاعت المال، کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے لیے تین باتوں کو سخت ناپسند کیا. ایک ہے قیل وقال، لا یعنی باتیں، غیر مستند باتیں، بے سند باتیں، وکثرت السوال، اور دوسری چیز ہے بہت زیادہ سوال کرنے کا مزاج، بہت زیادہ پوچھنے کا مزاج، یہ بھی اللہ کو ناپسند ہے. واضاعت المال، اور مال کے ضائع کرنے، مال کا ضائع کرنا، یہ بھی اللہ تعالی کو ناپسند ہے. یہ تین باتیں اللہ نے تمہارے لیے سخت ناپسند کی. اور حضرات خاص طور پر یہ پوچھنے کا مزاج، یہ کثرت سوال کا مزاج، اگر زمانہ نزول وحی میں ہو، پیغمبر کے ہمارے درمیان رہتے ہوئے ہو، رسول کے اس دنیا میں رہتے ہوئے ہو، تو یہ بیجا پوچھنے کا مزاج بہت نقصان کرتا ہے. جب آسمان سے وحی آ رہی ہے، پوچھے بغیر وحی خود بتا رہی ہے کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے، کیا حلال ہے کیا حرام ہے، وحی الہی خود بتا رہی ہے، تو پھر پوچھنے کی کیا ضرورت، اے اللہ کے نبی یہ حلال ہے کہ یہ جائز ہے کیا. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں کثرت سوال کے مزاج کو ناپسند کرتے تھے، اور صحابہ بھی اس چیز سے واقف تھے. آپ نے ایک حدیث میں فرمایا، ان اعظم المسلمین فی المسلمین جرما من سأل عن شیء لم يحرم على الناس فحرم من اجل مسألتی. آپ نے فرمایا بہت بڑا گنہگار ہے وہ مسلمان، بہت بڑا مجرم ہے وہ مسلمان جو کسی ایسی چیز کے بارے میں سوال کرے جو حلال تھی، جائز تھی، لوگ اسے کھا رہے تھے، پی رہے تھے، استعمال کر رہے تھے، یوز کر رہے تھے، اور آ کے اس نے سوال کر لیا، اے اللہ کے نبی یہ جائز ہے کیا، اور آسمان سے وہی آ گئی کہ نہیں وہ ناجائز ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں اس نے ایک ایسی چیز کے بارے میں پوچھ کر جو جائز تھی، حلال تھی، پوچھ کر اس نے قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے مشکل کھڑی کر دی کہ اس کے سوال کی وجہ سے آسمان سے جواب آیا کہ وہ حرام ہے اور ناجائز ہے. آپ نے فرمایا مسلمانوں کے سلسلے میں بہت بڑا مجرم ہے وہ مسلمان جو کسی ایسی چیز کے بارے میں سوال کرے جو حلال تھی اور اس کے سوال کرنے کی وجہ سے وہ چیز حرام کر دی گئی. اسی لیے صحابہ بہت احتیاط کرتے تھے. حضرت ابن عباس کا ایک قول ہے، وہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی کے اس بڑے بڑے جو صحابہ ہیں انہوں نے پوری زندگی میں پیارے نبی سے صرف 13 سوالات کیے، 13 سوالات کیے پوری زندگی میں، کیونکہ معلوم تھا پیارے نبی وحی خود بتا رہی ہے، اور جس چیز کے سلسلے میں وحی الہی خاموش ہے تو اس کا مطلب یہ کہ وہ جائز ہے، ناجائز ہوتی تو وحی الہی خود بتا دی. ذرا اس مسئلے کو آپ قوم بنو اسرائیل کی اس واقعے کی روشنی میں سمجھیے. ان سے کہا گیا کہ گائے ذبح کرو، کسی کا مرڈر ہو گیا تھا، کون قاتل ہے، کس نے مرڈر کیا تھا معلوم کرنا تھا، حکم ہوا اپنی قوم سے کہو یہ گائے ذبح کرے، اس کا گوشت کا ایک حصہ لے کے جو مقتول کو مارے، مقتول زندہ ہوگا، قاتل کا نام بتا دے گا. سیدھے سادھے کوئی بھی گائے پکڑتے، ذبح کر دیتے، اس کا گوشت لے کے اس مقتول کو مارتے، وہ زندہ ہوتا، نام بتا دیتا، مسئلہ حال ہوتا. لیکن قوم بنو اسرائیل کے مزاج میں سرکشی تھی، ان کی طبیعت میں سرکشی تھی، سوالات شروع کیے. موسیٰ ذرا اللہ سے پوچھو کس عمر کی ہونی چاہیے گائے. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، کس عمر کی ہو. اب تک اللہ کی جانب سے عمر کی کوئی قید نہ تھی، جب سوال ہوا تو جواب آ گیا. قال انه يقول انها بقره لا فارض ولا بكر، کہا کہ نہ وہ بوڑھی ہونی چاہیے نہ وہ جوان ہونی چاہیے، درمیانی عمر کی ہونی چاہیے. اچھا کم از کم اب تو ذبح کر دیتے ہیں ایسی گائے پکڑ کے، پھر ایک سوال ٹھونسا.
قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما لونها. موسیٰ ذرا اللہ سے پوچھو اس کا کلر کیسا ہونا چاہیے، کس کلر کی ہونی چاہیے؟ آسمان سے اس سے پہلے کسی بھی کلر کی چل سکتی تھی، سوال کر دیا تو پابندی آ گئی. قال انه يقول انها بقره صفراء فاقع لونها تسر الناظرين، کہ وہ گائے جو ہے بالکل زرد رنگ کی ہونی چاہیے، پیلی ہونی چاہیے، دیکھنے والوں کو اس کا رنگ خوش کر دینا چاہیے. کم از کم اب تو ذبح کر دیتے، پھر ایک سوال. قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي، کہا کہ ذرا اور اللہ سے پوچھئے اور کیسی ہونی چاہیے. آسمان سے پھر جواب آیا، قال انه يقول انها بقره لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث، کہا کہ وہ کھیتی باڑی کے لیے استعمال شدہ نہیں ہونا چاہیے، ہل جوتنے کے لیے اسے یوز کیا گیا نہیں ہونا چاہیے. ہاں اللہ اکبر، جیسے جیسے وہ سوالات کرتے گئے ویسے ویسے آسمان سے پابندیاں آتی گئیں. اسی لیے نبی کے رہتے ہوئے، پیغمبر کے رہتے ہوئے خامخواہ کے سوالات کرنے سے شریعت نے سخت منع کیا. پیارے نبی مجلس میں بیٹھے ہیں اور حج کے تعلق سے گفتگو ہو رہی ہے، اور ابھی وہ آیت نازل ہوئی ہے کہ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ جو لوگ بھی طاقت رکھتے ہیں ان پر البیت اللہ کا حج کرنا فرض ہے. حج کے سلسلے میں سب کو معلوم تھا کہ یہ زندگی میں ایک بار فرض ہے. پیارے نبی نے حج کی فرضیت کے حوالے سے گفتگو کی، ایک صاحب کھڑے ہوئے، کہا یا رسول اللہ افی کل عام، اے اللہ کے نبی یہ جو حج فرض ہے نا ہر مسلمان پہ، کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے کیا؟ پیارے نبی خاموش رہے. سائل نے پھر سوال دہرایا، کہ اللہ کے نبی ہر سال حج کرنا فرض ہے کیا؟ پیارے نبی خاموش رہے. سائل نے پھر کہا، اللہ کے نبی کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے کیا؟ پیارے نبی خاموش رہے. اور تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد آپ نے کہا، سائل کہاں ہے؟ پوچھنے والا کہاں ہے؟ صحابہ نے کہا وہ دیکھیے وہاں بیٹھے. آپ نے کہا، اللہ کے بندے اگر تمہارے سوال کے جواب میں میں صرف ایک لفظ نعم ہاں کہہ دیتا تو قیامت تک آنے والے مسلمانوں پہ ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا، اور تمہارے اندر اس کی استطاعت اور سکت نہ ہوتی. تو سمجھتے ہیں زمانہ نزول وحی، جب آسمان سے وحی نازل ہو رہی ہو، پیغمبر زمین پہ موجود ہو، اس وقت خاص کر یہ کثرت سوال کا مزاج بہت نقصان پہنچانے والا ہوتا ہے. حضرات کتاب و سنت کی روشنی میں اگر اس حوالے سے دیکھا جائے، کئی ایک رہنمائی ہمیں ملتی ہے، بہت ساری تعلیمات ملتی ہیں، کیا سوال کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے، کیا پوچھنا چاہیے، کیا نہیں پوچھنا چاہیے. میں سرسری طور پہ کچھ آداب آپ سے بتاتا چلوں. سب سے پہلی بات یاد رکھیے، ہر سوال پوچھا نہیں جاتا، ہر خیال پوچھا نہیں جاتا. میرے ذہن میں کوئی خیال آیا، میرے ذہن میں کوئی وسوسہ آیا، پہلے مجھے جائزہ لینا چاہیے کہ اس خیال کو، اس وسوسے کو زبان پہ لانا صحیح رہے گا کیا؟ اپنے ہر وسوسے اور ہر خیال کو سوال بنا کے پیش نہیں کیا جاتا، کیونکہ بہت سارے خیالات وہ شیطانی وسوسے ہوتے ہیں، انہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے درگزر کرنا چاہیے، نظر انداز کرنا چاہیے، سوال بنا کے پیش نہیں کرنا چاہیے. کیسے؟ مثال کے طور پر پیارے نبی نے، بخاری شریف کی حدیث ہے، پیارے نبی نے مثال دی، لا يزال الناس يتساءلون من خلق كذا من خلق كذا حتى يقولوا من خلق ربك، کہ لوگ پوچھتے رہیں گے سوال کرتے کرتے، بھائی فلان چیز کو کس نے پیدا کیا، فلان چیز کو کس نے پیدا کیا، فلان چیز کو کس نے پیدا کی. یہ تو اچھا سوال ہے. کہا یہاں تک کہ شیطان انہیں یہاں لے جائے گا، جب ہر چیز کا پیدا کرنے والا اللہ ہے، اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ آپ نے کہا اگر ایسا وسوسہ زبان دل میں آ جائے، فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لو اور سوچنے سے رک جاؤ. پتہ چلا کہ ہر سوال پوچھا نہیں جاتا، ایسے سوالات جن سے اللہ کے فیصلوں پہ اعتراض ہوتا ہو، ایسے سوالات جن سے تقدیر پہ اعتراض ہوتا ہو، ایسے سوالات جن سے اللہ کی مشیت پہ اعتراض ہوتا ہو، یہ سوال کرنے کا کسی کو حق نہیں. اللہ نے فلاں کو کیوں معذور بنایا، اللہ نے فلاں کو کیوں ایسا بنایا، اللہ نے فلاں کو کیوں غریب بنایا، اللہ نے مجھے کیوں یہ دکھ دیا ہے، اس طرح کے سوالات یہ اللہ کی شان میں بہت بڑی بے ادبی اور گستاخی ہے. قرآن سورۃ الانبیاء میں فرماتا ہے، لا یسأل عما یفعل، اللہ جو بھی کرتا ہے اس سے کسی کو سوال کرنے کا حق نہیں.
وہ جس کو چاہے امیر بنائے، جس کو چاہے غریب بنائے، جس کو چاہے خوشیاں دے، جس کو چاہے غم بانٹے، جس کو چاہے تندرستی عطا کرے، جس کو چاہے بیمار کرے، جس کو چاہے شہرت عطا کرے، جس کو چاہے گمنامی میں رکھے۔ کسی کو یہ سوال کرنے کا حق نہیں، اعتراض کرنے کا حق نہیں، اللہ نے ایسا کیوں کیا ہے؟ لا یسأل عما یفعل، وہ اپنے کیے پر کسی کے آگے جواب دے نہیں، اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا، اس سے پوچھا نہیں جا سکتا۔ وہم یسألون، اور اے انسانوں تم پوچھے جاؤ گے، انسانوں سے پوچھا جائے گا، تمہیں اپنی ایک ایک ادا کا جواب دینا ہے۔ اللہ کسی کے آگے جواب دے نہیں ہے۔ اسی طرح حضرات، غیبیات کے سلسلے میں سوالات کرنا، امور غیب، غیب اسے کہتے ہیں جسے ہم اور آپ اپنی عقل سے پا نہیں سکتے ہیں، وحی الہی نے جتنا بتایا ہے اس پہ اکتفا کرنا ہے۔ غیب کے سلسلے میں کیسا کا سوال کرنا، غیب کے سلسلے میں کیفیت کا سوال کرنا، قطعاً اس کی اجازت نہیں۔ اب اللہ مثال کے طور پر کیسے کہا کہ مسجد اقصیٰ میں پیارے نبی نے 124,000 پیغمبروں کی امامت کی اسراء و معراج کی رات، مسجد اقصیٰ جا کے دیکھو چھوٹا سا ایریا ہے، مسجد اقصیٰ بہت چھوٹی سی ہے، اس چھوٹی سی مسجد میں 124,000 پیغمبر کیسے سما گئے؟ اللہ کے بندو یہ غیب ہے، یہ سوال کیا نہیں جاتا ہے۔ غیب کو اپنی عقل کے میزان پہ نہ جانچا کرو، اور غیب کے سلسلے میں کوئی سوال کیسا اور کیسی کا سوال اپنی زبان پہ نہ لایا کرو۔ غیب کے سلسلے میں کیفیت، اللہ کی صفات کے سلسلے میں، جیسے امام مالک کی مجلس زمیں ہوئی تھی، اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے، وہ عرش پر قائم ہے، امام مالک رحمت اللہ علیہ اس پہ گفتگو کر رہے تھے، ایک سائل اٹھا اور پوچھ لیا، کیف استوا، اے امام مالک تم جو کہہ رہے ہو اللہ عرش پر مستوی ہے، کیسے مستوی ہے؟ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کیا فرمایا؟ الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة ثم امر بالسائل فاخرج من المجلس۔ کہا کہ عربی زبان میں استواء کے معنی معلوم ہے اور اس کی کیفیت نامعلوم ہے، اس کے بارے میں سوال کرنا بدعت ہے، پھر حکم دیا سائل مجلس سے نکال دیا گیا۔ یاد رکھیے، ہر سوال کیا نہیں جاتا، ہر سوال پوچھا نہیں جاتا، اپنے ذہن میں آنے والے خیال کے سلسلے میں پہلے یہ طے کر لیجئے، سوچ لیجئے کیا میں اس کو سوال بنا کے پیش کروں، یہ مناسب رہے گا کیا۔ دوسری بات، لا یعنی سوالات سے پرہیز کرنا چاہیے۔ لا یعنی سوالات کیا مطلب؟ ایسے سوالات، ایسی باتیں جن کے جاننے میں کوئی فائدہ نہیں اور نہ جاننے میں کوئی نقصان نہیں، ایسے سوالات بھی نہیں کرنا۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، اندلس کے ایک بہت بڑے عالم گزرے، امام شبتون رحمۃ اللہ علیہ، ان کی مجلس علم جمی ہوئی تھی، حکمران وقت کی جانب سے سوال آیا، سائل کون ہے؟ وقت کا بادشاہ، کیا سوال کر رہا؟ ایک چٹھی میں لکھ بھیجا ہے۔ سوال میں یہ ہے کہ امام محترم، کل حشر کے میدان میں جس ترازو میں بندوں کے اعمال تولے جائیں گے، یہ ترازو سونے کا ہوگا کہ چاندی کا ہوگا؟ لا یعنی سوالات۔ کہا کہ یہ بتائیے، جس ترازو میں بندوں کے اعمال تولے جائیں گے، یہ سونے کا ہوگا کہ چاندی کا ہوگا؟ امام شبتون رحمت اللہ علیہ نے اسی چیٹی کو پلٹایا اور پیچھے پیارے نبی کی یہ حدیث لکھ کر بھیج دی، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، ایک اچھے مسلمان کی علامت ہے وہ لا یعنی باتوں سے پرہیز کرتا ہے، اپنے آپ کو لا یعنی باتوں میں مصروف نہیں رکھتا۔ وہ سونے کا ہو، وہ چاندی کا ہو، کیا فرق پڑتا ہے؟ لا یعنی سوالات سے گریز کرنا چاہیے، ایسے سوالات جن کے جاننے کا کوئی فائدہ نہیں اور نہ جاننے میں کوئی نقصان ہے۔ اسی طرح سے حضرات، پہلے چھوٹی چھوٹی باتیں سیکھنی چاہیے۔ دین میں ایک ترتیب ہے، دین میں ایک تدریج ہے، پہلے چھوٹی چھوٹی باتیں سیکھو، پھر بڑی بڑی باتوں تک جاؤ۔ ہمیں چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں معلوم ہیں اور ایسے بڑے بڑے مسائل پہ گفتگو کر رہے ہیں۔ یہاں نوجوانوں کا طبقہ ہے، اور یہ طبقہ ساری دنیا کے ہر شہر میں موجود ہے، ان کی مجلسوں کا موضوع علماء، فلاں عالم ایسا، فلاں عالم ایسا، فلاں عالم ایسا، اور خود ان کی معلومات کا اور جائزہ لے کر دیکھیے، نعوذ باللہ۔ پہلے چھوٹی چھوٹی باتیں سیکھو۔ پہلے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا، آگے کچھ بڑے بڑے سوالات کرنے لگا۔ امام احمد بن حنبل کو اس کے سراپا کو دیکھنے سے سمجھ میں آ رہا تھا کہ یہ کیسا ہے، بڑے بڑے سوالات کرنے لگا۔ امام احمد بولے، ذرا مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھ کے بتاؤ۔ خاموش۔ کہا، ذرا مسجد سے نکلنے کی دعا پڑھ کے بتاؤ۔ خاموش۔ امام احمد نے کہا، اللہ کے بندے پہلے یہ سب چیزیں سیکھ،
پہلے یہ سب چیزیں سیکھ، پھر جو سوالات تو کر رہا ہے وہ بعد میں آ کے ہم سے پوچھنا. پہلے چھوٹی چھوٹی باتیں سیکھو. ربانی علماء قرآن نے کسے کہا؟ ولیکن کونوا ربانیین بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون. کہا کہ ربانی علماء کون ہیں؟ اللہ کا حکم ہے ربانی ہو جاؤ. اور امام بخاری نے ربانی کی تفسیر نقل کی، الذین یربون الناس بصغار العلم قبل کبارہ. ربانی علماء وہ ہیں جو بڑی بڑی باتوں سے پہلے چھوٹی چھوٹی باتیں سکھاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں سکھا کے تربیت دیتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے کہ علم حاصل کرنے میں تدریج، پہلے ہمارے جو فرائض ہیں، ہمارے جو واجبات ہیں، ہماری جو ذمہ داریاں ہیں، اس کے تعلق سے پورا پورا علم ہمیں حاصل کرنا چاہیے دوسرے کی فکر کرنے سے پہلے. اچھا، بعض مسائل ایسے ہوتے ہیں جن کا تعلق شرم و حیا سے ہوتا ہے. بہت سارے لوگ، خصوصاً ہماری مائیں بہنیں، شرم و حیا کی وجہ سے پوچھے بغیر رہ جاتی ہیں. نتیجے میں شریعت کی اتنی خلاف ورزیاں ان کی زندگی میں ہوتی ہیں، شریعت کی اتنی مخالفت ان کی زندگی میں ہوتی ہے. کیوں؟ شرم و حیا کی وجہ سے وہ رکی ہوئی ہیں. یاد رکھیے، شرم و حیا کی وجہ سے، شرم و حیا طلب علم میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے. پوچھ لینا چاہیے، معلوم کر لینا چاہیے. شرم و ہاں شرم و حیا کے تقاضے بھی پورے کرنے چاہیے. دیکھو، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے انصار کی خواتین کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا، نعم النساء نساء الانصار لم يكن الحياء يمنعهن من ان يتفقهن في دين الله. حضرت عائشہ فرماتی تھی، انصار کی عورتیں کتنی اچھی عورتیں ہیں، کبھی شرم و حیا کی وجہ سے وہ طلب علم سے رکتی نہ تھیں. شرم و حیا طلب علم کے راستے میں کبھی رکاوٹ نہیں بنتی تھی. اس کی واضح مثال کیا؟ حضرت ام سلیم پیارے نبی کی خدمت میں آتی ہیں، حضرت انس کی ماں رضی اللہ عنہ آ کے پیارے نبی سے فرماتی ہیں، یا رسول اللہ ان اللہ لا یستحی من الحق. دیکھو، طلب علم کے تقاضے کیسے پورے کرنے چاہیے اور شرم و حیا کے بھی تقاضے کیسے پورے کرنے چاہیے. یا رسول اللہ ان اللہ لا یستحی من الحق. اے اللہ کے نبی، دیکھیے اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ اللہ حق بات کہنے سے، حق بات کو ذکر کرنے سے شرماتا نہیں. دیکھیے تمہید بان رہی، مطلب یہ ہے، یہ جملہ بتا رہا تھا، میں ایک ایسا سوال کرنے جا رہی ہوں کہ میری شرم و حیا رکاوٹ بن رہی ہے، پر اللہ کا حکم ہے کہ شرم و حیا کی وجہ سے مسائل جاننے سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، اس لیے میں پوچھ رہی ہوں. لہذا اللہ کے نبی بتائیے، اگر عورت کو احتلام ہو جائے تو کیا غسل واجب ہوگا؟ اللہ اکبر. شرم و حیا کا حوالہ دے کر وہ طلب علم سے کبھی دور نہ ہوئی. اور کبھی کبھار شرم و حیا اور طلب علم کے تقاضوں میں بیلنس کیسے کیا جاتا ہے؟ حضرت علی کی ایک مثال. حضرت علی پیارے نبی کے کیا لگتے ہیں؟ پیارے نبی کے داماد ہیں. آپ کی لخت جگر حضرت فاطمہ کے شوہر ہیں. اور حضرت علی کو ایک ایسا مسئلہ پوچھنا تھا جس کا تعلق شرم و حیا سے، ڈائریکٹ پوچھتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ پیارے نبی میرے خسر ہیں، میں ان کا داماد ہوں، آپ کی بیٹی میری زوجیت میں، کیسے پوچھوں میں؟ کیا کیا حضرت علی نے؟ اپنے ساتھی صحابی حضرت مقداد بن اسود کو حکم دیا، مقداد جاؤ ذرا اللہ کے نبی سے مسئلہ پوچھ کے آؤ کہ ایک انسان ہے جسے بار بار مزی کا خروج ہو جاتا ہے، مزی نکل جاتی ہے، کیا کرنا چاہیے، ذرا پوچھ کے آؤ. حضرت مقداد بن اسود گئے، پیارے نبی سے سوال کیا، اے اللہ کے نبی، ایک صاحب ہیں جن کے ساتھ یہ معاملہ ہے، ان کو بار بار مزی نکل جایا کرتی ہے، کیا کرنا چاہیے، کیا اس سے غسل واجب ہوتا ہے؟ کہ یہ پوچھنا مقصد تھا. پیارے نبی نے کہا کہ بس جہاں وہ چیز لگی ہے دھو لینا چاہیے اور وضو کر لینا چاہیے، کافی ہے. دیکھو، علم کے تقاضے بھی پورے کر رہے ہیں، شرم و حیا کے تقاضے بھی پورے کر رہے ہیں. شرم و حیا کی وجہ سے کبھی طلب علم سے جو ہے باز نہیں آنا چاہیے. اچھا، عالم سے آپ پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، ضروری نہیں کہ آپ نے سوال کیا فوراً جواب مل جائے. عالم کا حق ہے کہ اسے آپ سوچنے کا موقع دیں، کیونکہ بعض سوالات اتنے پیچیدہ ہوتے ہیں، اتنے گہرے ہوتے ہیں، بنا سوچے سمجھے اللہ سے ڈرے بغیر ہاں جائز ناجائز بولنا آسان ہے. علم کی روشنی میں اللہ سے ڈر کر اگر جواب دینا ہو، بعض سوالات ایسے ہوتے ہیں وقت طلب ہوتے ہیں، آپ پوچھنے والے کی ذمہ داری ہے، وہ ایسے سوالات میں جو پیچیدہ ہوتے ہیں عالم کو ٹائم دے، سوچنے کا موقع دے. دیکھو، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بڑے ذی علم صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس ایک مسئلہ آیا. مسئلہ کیا آیا؟ ایک خاتون کا نکاح ہوا، شادی ہوئی، اور رخصتی سے پہلے شوہر کا انتقال ہو گیا. ابھی دونوں ملے نہیں، رخصتی ہوئی نہیں، شوہر کا انتقال ہو گیا. اب کیا اسے عدت گزارنا ہے؟ کیا
کیا وہ میراث کی حقدار ہے کیا؟ کیا وہ مہر کی حقدار ہے کیا؟ حضرت عبداللہ بن مسعود کے پاس مسئلہ آیا. حضرت عبداللہ بن مسعود کے علم میں اس سلسلے میں کوئی حدیث نہیں تھی، پیارے نبی کی کوئی تعلیم نہیں تھی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے سوال کو سننے کے بعد جواب دینے کے لیے ایک مہینے کا وقت لیا. حدیث کے الفاظ ہیں ابو داؤد میں، فاختلفوا الیہ شہراً، اس لڑکی کے گھر والے ایک مہینہ مسلسل ابن مسعود کے پاس آتے جاتے رہے کہ مسئلے کا حکم بتائیے. شادی ہوئی اور رخصتی سے پہلے ہمارے داماد کا انتقال ہو، اب کیا کریں؟ ہماری بچی عدت میں بیٹھے گی نہیں بیٹھے. کافی سوچنے کے بعد ایک مہینہ بعد ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ دیکھو، میں سمجھتا ہوں ایک تو تمہاری لڑکی مہر کی حقدار ہے، مہر مثل پورا پورا ملنا چاہیے، اور چار مہینے دس دن کی جو عدت ہے، جو بیوی شوہر کے انتقال پہ بیوی کو گزارنی ہوتی ہے، وہ عدت بھی تمہاری لڑکی کو گزارنا ہے، اور بیوی ہونے کی حیثیت سے تمہارے جس داماد کا انتقال ہوا ہے اس کی مال وراثت میں باقاعدہ ایک چوتھائی حصہ تمہاری بچی کو ملے گا، میراث کی بھی حقدار ہے. ایک مہینہ بعد جواب دیا. جب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، مجلس میں ایک صحابی تھے، اٹھے کہا عبداللہ بن مسعود خوش ہو جاؤ، میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے خاندان کی ایک بچی جس کا نام بروہ بنت واشق تھا اس کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا، نکاح ہوا، رخصتی سے پہلے اس کے شوہر کا انتقال ہوا، تو پیارے نبی نے بعینہ وہی فیصلہ دیا جو فیصلہ کہ آج آپ نے دیا ہے. کہتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کو اس دن اتنی خوشی ہوئی، اتنی خوشی ہوئی کہ زندگی میں کبھی انہیں اتنی خوشی نہیں ہوئی تھی کہ ان کا فیصلہ عین پیارے نبی کے فیصلے کے مطابق ٹھہرا. حضرات غور کیجئے، یہ جواب دینے کے لیے کتنا وقت لیا؟ ایک مہینے کا وقت لیا. عالم کا حق ہے کہ اگر مسائل کچھ پیچیدہ ہوں تو اسے جو ہے سوچنے کا موقع دینا چاہیے. اچھا، عالم کا ایک حق یہ بھی، اگر آپ کسی عالم سے پوچھتے ہیں، ضروری نہیں کہ آپ کو ہر مسئلے کا جواب ملے. عالم اگر نہیں جانتا ہے تو لا ادری، مجھے نہیں معلوم، اور پوچھنے والے کو برا نہیں سمجھنا چاہیے. اور کیا اتنی چھوٹی بات اس شخص کو نہیں معلوم؟ جو شخص یہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم، یقین کرو کہ وہ اللہ سے ڈرنے والا ہے. امام مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک سائل آیا، 40 سوالات لے کر آیا، 40 سوالات کیا، 40 میں سے 4 کے جواب دیے، 30 پر 6 سوالات کے جواب میں بولے لا ادری لا ادری لا ادری، مجھے نہیں معلوم مجھے نہیں معلوم. سائل نے کہا، امام محترم اتنی دور سے آیا ہوں، لوگ منتظر ہیں جوابات سننے کے لیے، میں کیا جواب دوں؟ کہا جاؤ. مالک نے کہا 36 سوالات کے جواب میں لا ادری، مجھے نہیں معلوم. اللہ اکبر. حدیث کہتی ہے کہ یہ بھی علم ہے کہ جو چیز تمہیں نہیں معلوم اس پہ لا ادری کہنا، یہ بھی علم ہے، مجھے نہیں معلوم، میں نہیں جانتا ہوں. اسی طرح سے حضرات ایک بات یہ خاص طور پہ یاد رکھیے، کسی بھی عالم سے جب آپ مسئلہ پوچھتے ہیں، سوال پوچھتے ہیں، سوال کو صحیح طریقے سے پیش کرنا، اس لیے کہ سوال جیسے پیش کیا جاتا ہے جواب ویسے ملے گا آپ. ہاں فرض کرو ایک شخص جاتا ہے مفتی کے پاس، جا کے کہتا ہے میں نے اپنی بیوی کو طلاق دی ہے، طلاق دے کے ایک مہینہ ہوا ہے، رجوع کر سکتا ہوں کیا؟ مفتی کیا بولے گا؟ ہاں رجوع کر سکتے ہو. حالانکہ وہ تیسری طلاق ہوتی ہے، وہ یہ نہیں بولتا کہ اس سے پہلے 2 مرتبہ ہو چکا ہے، 2 مرتبہ طلاق دے کے رجوع کر چکا ہوں. وہ بولے بغیر صرف اتنا بولتا ہے میں نے اپنی بیوی کو طلاق دی، ایک مہینہ ہوا ہے، رجوع کر سکتا ہوں. مفتی تو یہی کہے گا کہ رجوع کر سکتے ہو، لیکن جب پوری صورتحال پیش کرو گے، اب تک زندگی میں 2 مرتبہ ہو چکا ہے، 2 مرتبہ طلاق دے کے رجوع کر چکا ہوں، یہ 3ری مرتبہ میں نے طلاق دی ہے، ایک مہینہ ہوا ہے، کیا رجوع کر سکتا ہوں؟ اب صحیح فتویٰ آپ کو ملے گا کہ جب 3ری مرتبہ ہے تو رجوع کرنے کا کوئی چانس ہی نہیں، جب تک کہ اس خاتون سے کوئی دوسرا شخص نکاح نہ کر لے اپنی مرضی سے اور اپنی مرضی سے چھوڑ نہ ڈالے. یہ سب بہت ضروری باتیں. اسی طرح سے حضرات فرضی سوالات سے گریز کرنا چاہیے. فرضی سوالات جو پوچھا جا رہا ہے ویسا ہوا ہی نہیں. فرضی سوالات سلف کے بارے میں آتا ہے، کوئی بھی شخص اگر ایسے فرضی سوالات کرتا جو کہ ہوا ہی نہیں ہے، بولتے وہ ہونے کے بعد آؤ جواب دیں گے. فرضی سوالات کبھی نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح سے عالم سوال کس لیے کیا جاتا ہے؟ جاننے کے لیے کیا جاتا ہے. عالم کو آزمانے کے لیے سوال نہیں کرنا، امتحان لینے کے لیے، آزمانے کے لیے،
یا فلاں عالم کو پریشان کرنے کے لیے، علماء کو ٹیسٹ کرنے کے لیے، اس عالم سے بھی پوچھ رہے ہیں، اس سے بھی پوچھ رہے ہیں، اس سے بھی پوچھ رہے ہیں، اس سے بھی پوچھ رہے ہیں. انہیں معلوم ہے کہ اس کا خیال اس کے خیال سے الگ ہے، اس کا فتویٰ اس کے فتوے سے الگ ہے، اس سے بھی پوچھ رہے ہیں، اس سے بھی پوچھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں فلاں نے تو ایسا جواب دیا، آپ ایسا جواب دے رہے ہیں. یہ لوگ علماء کو آپس میں لڑاتے ہیں، یہ مزاج اچھا مزاج نہیں. اور سب سے اہم بات اور آخری بات حضرات، اس سلسلے میں یاد رکھو کہ مسائل ہر ایک سے نہیں پوچھے جاتے، سوالات ہر ایک سے نہیں کیے جاتے، حلال حرام جائز ناجائز کے سوالات صرف علماء سے کیے جاتے ہیں جو کتاب و سنت کا گہرا علم رکھتے ہو، جنہوں نے قرآن کو تفسیر کے ساتھ پڑھا ہو، جنہوں نے سیاہ ستہ کو پڑھا ہو، جو عربی زبان کے اچھی طرح جاننے والے ہوں، جنہوں نے علم والوں سے علم حاصل کیا ہو. دین ان سے حاصل کیا جاتا ہے، مقررین سے. ایک شخص مجھے بس تقریر کرنا آتا ہے، بہت لچھے دار تقریر کرتا ہوں، قوم مجھے مفتی بنا دیتی ہے. تقریر کا نام علم نہیں ہے. جس کو عربی زبان نہیں آتی، جس نے قرآن کی پوری تفسیر نہیں پڑھی، جس نے حدیث کی کتابوں پہ مرور نہیں کیا، اسے جائز و ناجائز، حلال و حرام میں فتویٰ دینے کا حق نہیں. اور افسوس ہے کہ قوم ایسوں سے مسائل پوچھتی ہے. تقریر کر لینا علم کی علامت نہیں. آپ کی گاڑی خراب ہوئی، آپ میکانک کے پاس جاتے ہیں کہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں؟ آپ میکانک کے پاس جائیں گے. کسی کی طبیعت خراب ہوئی، جا کے میکانک سے مشورہ کرے. کسی کی گاڑی خراب ہوئی، جا کے ڈاکٹر سے مشورہ لے. دنیاوں سے بے وقوف کہے گی. بات ایسی ہی ہے دنیا کے سلسلے میں. گاڑی خراب ہوتی ہے، کبھی ہم ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے. صحت خراب ہوتی ہے، کبھی ہم میکانک کے پاس نہیں جاتے. صحت خراب ہوتی ہے تو ڈاکٹر ہی کے پاس جاتے ہیں، گاڑی خراب ہوتی ہے تو میکانک کے پاس ہی جاتے ہیں. تو دین کے سلسلے میں کیا ہو گیا کہ ہم حلال و حرام کے فتوے ان سے پوچھتے ہیں جنہیں عربی زبان نہیں آتی، ان سے پوچھتے ہیں جنہوں نے قرآن کو تفسیر کے ساتھ پڑھا نہیں، ان سے پوچھتے ہیں جنہوں نے حدیث کی کتابیں پڑھی نہیں. یہ علم کی توہین ہے، یہ علماء کی توہین ہے، یہ شریعت کی توہین ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی نشانی بتاتے ہوئے فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من قلوب العباد ولكنه يقبض العلم بقبض العلماء حتى اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فافتوا بغير علم فظلوا وظلوا. کہ قیامت سے پہلے اللہ اس زمین سے علماء کو اٹھا لے گا. جب علماء اٹھ جائیں گے تو لوگ جاہلوں کو سربراہ بنا لیں گے، جاہلوں کو رہبر بنا لیں گے، مفتی شیخ الحدیث کے القاب سے نواز دیں گے، اور نرا جاہل رہے گا، اور انہی جاہلوں سے فتوے پوچھے جائیں گے. فضلوا فافتوا بغیر علم فضلوا وضلوا، بغیر علم کے یہ فتوے دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے، قوم کو بھی گمراہ کریں گے. کچھ ایسے ہی حالات آج ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ وقت کے ان چھوٹے بڑے فتنوں سے ہم سب کی، آپ سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو پوچھنے کا سلیقہ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم نافع کی دولت سے مالا مال فرمائے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالیٰ جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.